वालेकुम जी। जैसे इन्होंने बताया, मेरा नाम सदफ डार है और मैं रूरल सपोर्ट प्रोग्राम्स नेटवर्क में काम करती हूँ और मैं ख़ास तौर पे जेंडर और वुमेन इश्यूज़ के हवाले से पिछले 16 साल से काम कर रही हूँ। सबसे पहले मैं एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन अपने इदारों का, क्योंकि हमारा जो काम है वो बेसिकली दही इलाकों में रहने वाली ख़वातीन और मर्दों के साथ है, और ख़ास तौर पे इस फ्लड के हवाले से जो भी डिज़ास्टर हुआ, जितनी भी तकालीफ हमारे बहनों और भाइयों ने उठाई जो कि दही इलाकों में रहते हैं, उनके हवाले से हम बहुत फोकसली उनके साथ काम करते रहे। तो RSPN जो है वो 8 इदारों का नेटवर्क है जो कि पाकिस्तान में पाकिस्तान के चारों सूबों और गिलगित बल्तिस्तान में काम कर रहे हैं, और इनके साथ हम काम करते हैं दही इलाके की तरक्की के लिए, और ख़ास तौर पे ख़वातीन के साथ काम करते हैं और ख़वातीन आर्टिजन्स के साथ काम करते हैं। अभी फ्लड के दौरान तकरीबन दही जो तंजीमात हैं, इन्होंने 60 डिस्ट्रिक्ट में रिलीफ का और रेस्क्यू का तो नहीं, रिलीफ का काम किया है, और इनके जो जितने भी आप सब ने देखा फ्लड में जो इफेक्टिव थी उनके हवाले से काम किया है। आप लोगों की मौजूदगी का यहाँ पे फ़ायदा उठाते हुए हमने ये सोचा कि कॉन्सर्ट तो हो रहा है फंड रेजिंग के लिए, लेकिन आपको ये तो बता दिया जाए कि वहाँ पर जो ख़वातीन थी, उन्होंने जो मसाइल, जो यंग बच्चियाँ थी उन्होंने जो मसाइल उठाए, और वहाँ पर जो भी हमारे इदारे हैं उन्होंने क्या काम किया, गवर्नमेंट ने क्या काम किया, और कौन सा काम ऐसा है जिसकी अभी बहुत ज़रूरत है, जिसमें से आप लोगों के जो इख्तियार में जो चीज़ें हैं उनको आप किस तरह से मेक श्योर कर सकते हैं कि वो हों। तो हमने आप लोगों की यहाँ पे मौजूदगी को मौजूद होते हुए हमने कहा कि हम दही ख़वातीन को यहाँ पे बुलाते हैं और आर्टिजन्स को यहाँ बुलाते हैं, ताकि वो खुद अपनी ज़ुबान से बता सकें कि वो किस तकलीफ से गुजरी हैं और अभी भी वहाँ पे क्या मसाइल हैं जिसको गवर्नमेंट को हल करने की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। तो मैं सबसे पहले अपने पैनलिस्ट जो हैं उनको इंट्रोड्यूस करा देती हूँ, ब्रीफ प्रोफाइल आपके साथ शेयर करती हूँ। हमारे साथ सबसे पहले नुज़रत शरीन साहिबा, जो कि पहली चेयरपर्सन है सिंध कमीशन ऑफ स्टेटस ऑफ वुमेन की। ये कमीशन जो है ये वुमेन फ्रेंडली लॉज पे और जितने भी पाकिस्तान के लॉज बनते हैं उन पे काम करती है कि वो वुमेन फ्रेंडली हैं या नहीं है, और इसके अलावा भी इनका एक बहुत बड़ा पोर्टफोलियो है। ये तकरीबन 30 साल से ज़्यादा इनका एक्सपीरियंस है गवर्नमेंट के साथ और नॉन जो गवर्नमेंट के NGOs वगैरह हैं उनके साथ काम करना, और बेसिकली इनका फोकस जो है वो ख़वातीन के राइट्स पे हमेशा रहा है। इन्होंने अपने करियर का आगाज़ 1982 से किया, जिसमें ये औरत फाउंडेशन में काम करती रही। इसके अलावा होम बस वर्कर की पॉलिसीज़ के हवाले से इनका बहुत काम रहा है। ख़वातीन को पॉलिटिक्स में लाने के लिए इनका बहुत ज़्यादा एक काम है, और ख़वातीन के लिए जितने भी लेजिस्लेशंस पास हुए उसमें उसकी स्ट्रगल का ये एक बहुत बढ़िया हिस्सा रही हैं। इसके अलावा ये 2 किताबों की ऑथर भी हैं। इसके अलावा वुमेन एक्शन फोरम, HRCP, पाकिस्तान इंडियस पीपल फोरम और डिफरेंट इस तरह के बहुत सारे फोरम्स की मेंबर हैं। तो हम खुशामदीद कहते हैं नुज़रत साहिबा आपको, और ये हमारे साथ बात करेंगी। एक तो हमें कंक्लूडिंग रिमार्क्स अपने बताएंगी जब हम पैनल कर चुकेंगे। इसके अलावा थोड़ा सा गवर्नमेंट के हवाले से इनकी क्या कोशिशें रही, ये खुद जाके विजिट करती हैं और वहाँ पे मसाइल देखती हैं और ख़वातीन को की हेल्प करती हैं, और यहाँ पे गवर्नमेंट लेवल पे इनका क्या काम रहा ये उससे हमें बताएंगी। इसके बाद हमारे पास पुष्पा कुमारी हैं हमारे साथ। शी इज़ एन एक्सेप्शनल ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जो कि मेघवार कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करती हैं। इसके अलावा उन तमाम माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ को जो कि क्रिश्चियन, हिंदू, स्केचुअल कास्ट, उन तमाम कम्युनिटी को ये रिप्रेजेंट करती हैं। इनकी बहुत एक स्ट्रगलिंग जो है वो करियर रहा है थ्रू आउट। इनकी जो बहुत बड़ी स्ट्रगल है वो अगेंस्ट जो फोर्स मैरिजेस हैं, जो कन्वर्शंस हैं, फोर्स कन्वर्शंस और मैरिजेस हैं, उसके बाद उन पे एक बहुत बड़ी इनकी स्ट्रगल रही है। शी इज़ एन ऑनरेरियम मेंबर ऑफ सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन, और इसके हवाले से इन्होंने काफ़ी सारी जो है ना अपनी वो आवाज़ रेज़ की है और इस पर काफ़ी स्ट्रगल किया है। बहुत सारी नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में इनका एक्सपीरियंस है। आज के लिए सिंध क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क में एज ए चेयरपर्सन काम कर रही हैं, और इनका फोकस जो है वुमेन इश्यूज़ और उसके हवाले से बहुत ज़्यादा रहा है। फ्लड इफेक्ट्स के हवाले से बहुत सारा काम है, बहुत सारी ऑब्जर्वेशंस हैं जो कि पुष्पा हमारे साथ शेयर करेंगी। इसके साथ ही हमारे साथ समीना बानो मौजूद हैं जो कि ग्रास रूट कम्युनिटीज़ के साथ नेशनल सपोर्ट प्रोग्राम में काम करती हैं NRSP में,
اور جنہوں نے فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس کیا ہے کیمپس میں خواتین کو ان کے کیا ایشوز رہے ہیں اس کے حوالے سے سمینہ ہمارے ساتھ بات کریں گی. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ بہت ہی ہماری اسپیشل گیسٹ موجود ہیں پارسا جو کہ لاڑکانہ سے ہیں, ٹنڈو ایل آئی آر سے ہیں اور یہ ایل ایس او کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں. انہوں نے بھی خود بھی یہ فلڈ سے افیکٹڈ تھیں اور اس کے علاوہ اس کے باوجود انہوں نے اپنے ارد گرد جو خواتین تھیں ان کو بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کیا ہے, تو یہ اپنی کہانی اپنی زبانی ہمیں سنائیں گی. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ اس کے بعد نائلہ موجود ہیں. نائلہ جو ہیں وہ ایل ایس او میں خزانچی کے طور پہ کام کرتی ہیں. ایل ایس او یونین کاؤنسل کا ایک ادارہ ہے جو یہ خواتین خود اپنے لیے بناتی ہیں تاکہ اپنی ترقی کے لیے یہ لوگ کام کر سکیں. تو نائلہ ہمیں بتائیں گی کہ ان فلڈس کے دوران خواتین کے کیا مسائل رہے اور انہوں نے اور ان کے ادارے نے کس طرح سے ان کو مدد کرنے, خواتین کی ہیلپ کرنے کے لیے کس طرح سے انہوں نے کیا کیا کام کیے. تو سب سے پہلی مہمان جو ہیں وہ ہماری نائلہ ہیں اور نائلہ سے ہم سنیں گے کہ کیا ایشوز تھے اور کیا ایشوز ہیں, کیونکہ ابھی تک یہ ڈیزاسٹر ختم نہیں ہوا ہے, اس کی ایک اور نئی شکل جو ہے وہ بنتی جا رہی ہے. تو نائلہ اوور ٹو یو, آپ ہمیں بتائیں کہ آپ نے جب یہ فلڈ آیا اس وقت کیا حالات تھے کیمپس میں, کیا کیا ایشوز تھے اور ابھی کیا ہیں, اور آپ کیا اس میں کون سے ایسے ایشوز ہیں جو خواتین اور بچیوں کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں, اور خاص طور پہ جو آرٹیزنس ہیں ہماری خواتین ان کو کیا ایشوز فیس کرنے پڑ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام نائلہ ہے جیسے کہ میڈم نے بتایا, اور میں ایک گاؤں سے تعلق رکھتی ہوں. لاڑکانہ کا ایک یو سی ہے بکاپور, وہاں کی ہماری یہ لوکل سپورٹ آرگنائزیشن ہمارا چھوٹا سا ادارہ ہے جو یو سی پہ کام کرتا ہے. اس کی میں خزانچی ہوں جس میں ہمارا سرسو سپورٹ کرتا ہے. انہوں کی ہمیں گرانٹ ملی ہوئی ہے کچھ 70 لاکھ کی, اور ہم وہ جو ہے ممبرس میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں, انہیں قرضے کی طور پہ دیتے ہیں. اور الحمدللہ اب جو ہماری گرانٹ ہے وہ 1 کروڑ سے زیادہ ہے جو ہم اپنے ممبران میں دیتے ہیں. اور فلڈ کے دوران جو ہمارے نقصانات ہوئے ہیں وہ ایسے کہ گھر ہمارے کچھ ایک ہمارا گاؤں ہے جس میں 350 گھرانے تھے, جس میں سے 200 گھرانے کچے تھے جو بالکل ختم ہو گئے. 150 گھرانے ایسے ہمارے تھے جو کھڑے تھے پر انہوں میں پانی تھا, تو پانی وہ کیسے نکالا جائے, وہ ہم نے ہماری ایک 6 سال سے ایک سکسیس پروجیکٹ کے تھرو ایک ہم نے بات سیکھی ہوئی ہے کہ ہم تھوڑے تھوڑے سے پیسے جو ہیں وہ اکٹھا کرتے ہیں, بچت جو اسے کہتے ہیں ہم, وہ ہماری بچت بھی تھی. ان پیسوں میں سے ہم نے موٹر منگوائے, فیول منگوایا اور وہ موٹر چلوائے. جو 150 گھرانے تھے انہوں کا پانی نکلوایا اور انہیں بچایا کہ جیسے وہ پانی سے بچ جائیں گھرانے, تو جو 200 گھرانے گر چکے تھے وہ بھی وہاں پہ پناہ لے لیں. اور ان کے علاوہ جو خاص کر کے عورتوں پہ کیا مسائل آئے ہیں اور بچوں پہ کیا مسائل آئے ہیں, بچوں میں ملیریا بہت ہو گیا ہے, انہوں کے لیے پی پی ایچ آئے جو ہمارے یہاں قریب ہاسپٹلس پڑتے ہیں, ان سے ہمارا رابطہ ہوتا ہے, ان کے ساتھ بات چیت ہوتی ہے, ان کا ہم علاج کرواتے ہیں. اور عورتوں کے لیے یہ بات کہیں گے کہ ہمارا سرسو سکسیس پروجیکٹ نے ہماری سپورٹ کی ہوئی ہے کہ 7 گروپ ہمارے بنائے ہوئے ہیں جو عورت کے خاص دن ہوتے ہیں, ان میں ہمیں کیسے انہیں فیس کرنا ہے اور کیسے ان عورتوں کو بچانا ہے کہ اس میں بیماریاں نہ پھیل جائیں. تو ہمارے 7 گروپ ہیں, وہاں پہ یہ سرسوں کی سپورٹ کے تحت جو ہیں وہ پیجز بنائے جاتے ہیں اور وہ ہم اپنی عورتوں میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں جنہیں بہت زیادہ ضرورت ہے, اور جس جگہ ہماری زیادہ ضرورت ہے ہم وہاں پہ جا کے انہیں یہ ڈسٹریبیوٹ کر کے آتے ہیں. 4000 سے زیادہ گھرانوں میں یہ ہم کر چکے ہیں الحمدللہ. اور ابھی ہم جو اپنے یو سی کے تحت پہ جو کام کر رہے ہیں وہ گھروں کی نشاندہی کر رہے ہیں کہ کتنے گھرانے ہمارے گر گئے ہیں, اور اس میں ہم چاہتے ہیں کہ ہماری سرکار سپورٹ کرے, جو سروے ہو کچھ بھی ہو, کہ جن گھرانوں میں ضرورت ہے کہ جن کے گھرانے گر گئے ہیں انہیں گھر بنا کے دیے جائیں. اور الحمدللہ ہمارا نیٹ ورک بھی ہے جو ڈی سی کے پاس ہم جاتے ہیں, ڈی سی کے پاس جا کے وہاں پلیٹ فارم پہ ہم اپنی باتیں بتاتے ہیں. اور ہماری ڈسٹرکٹ کے جو ہیں ڈی سی صاحب ہیں ہمارے, وہ ہماری بالکل مدد کرتے ہیں. ہمارے کافی ایسے گاؤں بھی ہیں جو جہاں اسکول بند پڑے ہوئے تھے وہ ڈی سی صاحب نے ہمیں کھلوا کے دیے ہیں, اور ابھی بھی ہم یہی امید کرتے ہیں کہ اسی دوران جو ہم نشاندہی کریں گھروں کی کہ جو گر گئے ہیں وہ بھی ہمیں الحمدللہ ان میں سپورٹ کریں گے کہ وہ بھی گھر بن جائیں ہمارے. بہت شکریہ نائلہ. پارسا, میں اب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب فلڈ آیا
تو اس وقت کیمپس میں خواتین کو سب سے بڑے مسائل کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا؟ آپ ذرا اگر اس میں بتائیں کہ کیمپس میں جو کہ روڈ سائڈ پہ کیمپس تھے وہاں پر خواتین کی کیا حالت تھی آپ لوگوں نے جو دیکھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. मुंहिंजो नालो पारस मेहराणी आहे ऐं ॻोठ इस्माइल मेहराणी यूसी दाद खान जरवार LSO दाद खान जरवार जी मेंबर आहियां. ऐं डिस्ट्रिक्ट टंडो अलायार खां हिते आई आहियां. पहिरीं त मूंखे ख़ुशी थी ऐं हिते आई साईं असांजूं जेके ॻाल्हियूं आहिनि जिन तकलीफ़ुनि मां असां गुज़री चुका आहियूं उहे तव्हां सभिनी ताईं आउं पहुचाईंदसि. पंहिंजी कहाणी तव्हांखे पाण ॿुधाईंदसि. ऐं जीअं त हिन गुज़िरियल जेके बरसातूं हुयूं उन्हनि जे करे इलाही जेको आहे सीरियस हालात थी विया हुआ. असांजे जेको एरिया हुओ या असांजी यूसी चइजे, असांजी जेका यूसी आहे उहा तक़रीबन माना सॼे जेको आस पास जूं यूसियूं आहिनि उन्हनि खां हेठां ई सतह ते आहे. त आस पास जो जेको बि पाणी आहे तक़रीबन उते ई स्टोरेज थिए थो. ऐं असांजो पंहिंजो बि मुंहिंजो हिन में घरु जेको आहे किरी वियो हो. असां पाण बि हिन में मुंहिंजो माना तक़रीबन घर जो टोटल सामान मटेरियल वग़ैरह जेको आहे सभु पूरी तरह सां तबाह थी चुको हो. ऐं उन खां पोइ आउं जेको पंहिंजो पहिरीं त आउं NRSP में सक्सेस प्रोग्राम में जॾहिं कमु कंदी हुअसि त असां जेको पंहिंजी मदद पाण तहत NRSP जेके असांजा राब्ता कराया हुआ DC सां या जेके बि गैर सरकारी या सरकारी इदारा आहिनि उतां वञी असां पंहिंजी मदद पाण तहत कमु करे सघूं. त इहा असां में जेको हौसले सां ऐं उन्हनि ई ॻोठनि में वरी बि वयसि. उतां जी जेका मूं कंडीशन हुई उहा ॾिठी त उते जो जेके औरतूं हुयूं काफ़ी ख़ानदान अहिड़ा हुआ जेके टेंट वग़ैरह में गॾु वेठा हुआ. जीअं त असांजे सिंधी कल्चर जे हिसाब सां ॿियनि ज़ातियुनि सां गॾु रहण या हिकिड़े ई स्पेस में जेके मर्द बि वेठा आहिनि औरतूं बि वेठियूं आहिनि त उहो अनकम्फर्टेबल महसूसु कनि थियूं ऐं असां में इजाज़त बि नाहे हूंदी हिन शइ जी. ऐं हिन में अहम तौरु जेको ख़ासि तौर ते जेको मुश्किलातूं पेश आयूं उहे आयूं असांजी औरतुनि खे. जीअं त माहवारी जे ॾींहंनि में जेके उहे औरतूं जिन जा घर ॾही चुका हुआ उहे रोडनि ते आयल हुयूं, रस्तनि ते आयल हुयूं. त माहवारी जे ॾींहंनि उन्हनि खे इलाही तकलीफ़ थी. माना उन्हनि खे सम्झ में न पियो छा करियूं छा न करियूं. न उन्हनि वटि कपिड़ो मौजूदु हो, न उन्हनि वटि पेड मौजूदु हो ऐं जेको खाइण जे लाइ खाधो न हो. ऐं माना जेके असांजूं प्रेग्नेंट औरतूं आहिनि उन्हनि खे अगरि का तकलीफ़ आई पए त उन्हनि वटि का मेडिसिन कोन हुई. ऐं भर पासे में माना अहिड़ी को बि असांजो हॉस्पिटल या न हुई जिते असांजी जल्द खां जल्द असां रसाई करे सघूं. ऐं जेको मच्छरनि जे करे ॿारनि खे बि मलेरिया थियो ऐं औरतुनि जो माना इलाही जेको नुक़सानु थियो. माना जेके प्रेग्नेंट औरतूं आहिनि उन खां अलावा जेको हिरासमेंट जा हिकिड़ा थियनि था. ॿियो हिकिड़ो डपु हो, वेहण जी सवली जॻह न हुई. ऐं आराम करणु हिकिड़ी प्रेग्नेंट औरत जे लाइ न सुकून वारी जॻह हुजे जिते उहो सुकून सां आराम करे वेही सघे. पर अहिड़ी कंडीशन में माना असांजो जेके दिमाग़ जो माना सोचणु सम्झण जी जीअं त सलाहियत जहिड़ी ख़तमु थी चुकी. असां जहिड़ो हिकिड़ो डिप्रेशन जी तरफ़ हलियूं वियूं असांजूं औरतूं जंहिंमें पाण असांजी मुंहिंजी अम्मी पाण शामिल आहे. असांखे सम्झ में न पियो त छा थी वियो, छा थियण वारो आहे या छा अॻिते थींदो. ऐं जेके असांजूं छोकिरियूं या जेके असांजूं औरतूं जेके हथ जो हुनर कंदियूं आहिनि, जेके घर में मज़ूरी वग़ैरह कनि थियूं, पंहिंजे फैमिली खे सपोर्ट कनि थियूं, त घर ॾहण जे करे जेको उनजो पूरो जेको मटेरियल आहे उहो सभु उन में तबाह थी वियो हो, ॿुॾी वियो. ऐं हाणे जेको उन्हनि वटि अहिड़ो को वसीलो न आहे त हू जेको इन जेके हालात आहिनि इन्हनि मां थोरो निकिरी सघनि. ऐं गवर्नमेंट जे हवाले सां मां ॻाल्हि कंदी हलां त असां DC टंडो अलायार वलीमान बलोच साहिब जिन सां मीटिंग करे असां पंहिंजे जेके एरिया जूं औरतूं आहिनि ऐं भर पासे जा जेके इलाइक़ा मुतासिर माण्हू आहे उन्हनि जे लाइ असां राशन जो मूं पंहिंजी मदद पाण तहत उन्हनि सां मीटिंग करे असां पंहिंजे LSO जे थ्रू LSO दाद जरवार जे राशन उन्हनि माण्हुनि ताईं राशन जी रसाई कराई, मस्कीटो नेट्स ॾियारिया, टेंट वग़ैरह ॾियारिया हुआ ऐं जेको मेडिसन जी सहूलियत माण्हुनि खे ॾियारी हुतां. ऐं उन खां अलावा हिन वक़्तु ताईं बि जेको मुंहिंजा नज़र में जेके कंडीशन आहिनि काफ़ी ॻोठ अहिड़ा आहिनि जिते माना मुकमल पाणी जे हेठां अची विया. अञा ताईं उहे रोड ते वेठा आहिनि. पर उते अञा ताईं आउं सम्झां थी त उते राशन जी ज़रूरत आहे ऐं टेंट्स जी बि ज़रूरत आहे. जीअं त उन हिकिड़ो ॻोठु आहे जोगी जो ॻोठु आहे, जोगी कम्यूनिटी आहे हिकिड़ी बेगर्स फ़क़ीरनि जी कम्यूनिटी. उते मूं ऐं उन भर पासे हारी मज़ूर जेके आहिनि उन्हनि जे ॿारनि जे लाइ हिकिड़ो पंहिंजी मदद पाण तहत स्कूल खोलियो हो जेको उन में 250 ॿार पढ़ी रहिया. त हिन बरसातिनि जे करे उहो स्कूल जेको झूपड़ी जो ठहियलु हो कखनि जो मुकमल तौर ते ॿुॾी वियो. ऐं गवर्नमेंट असांखे सपोर्ट कई, असांखे टेंट वग़ैरह मुहैया कया या वेहण जा
जेको फर्नीचर ॾिनो, डस्टबिन वग़ैरह, ऐं जेको कुझु MGF इदारो आहे उन खां बि असां सपोर्ट वरिती। हुननि असांखे कुझु पढ़ाई जो मटीरियल प्रोवाइड कयो असांखे, या उन खां अलावा स्पोर्ट्स जो कुझु मटीरियल वग़ैरह प्रोवाइड कयो। त असांजो उहो स्कूल हाणे ॿीहर शुरू थी विया, स्टार्ट थी विया, ऐं अल्हम्दुलिल्लाह। ऐं उन खां अलावा मुंहिंजी हिते जेके बि मौजूदु ऑर्गनाइज़ेशन्स आहिनि या अहिड़ा के इदारा जेके कंहिं बि क़िस्म जी माना ॻोठाणी लेवल ते असांजी हेल्प करे सघनि था, त उहे असां सां ज़रूरु कॉन्टेक्ट कनि। महिरबानी। बहुत शुक्रिया पारसा, आपने मैं एक चीज़ बताती जाऊँ इससे पहले कि मैं अगले पैनलिस्ट की तरफ जाऊँ। यहाँ पर इस पैनल डिस्कशन को करने का सिर्फ मकसद ये है कि एक मकसद तो ये है कि आप तक इन ख़वातीन के मसाइल को पहुँचाया जाए, और दूसरा ये कि इन ख़वातीन के दिल की बात सुनी जाए और इनको एक मौका दिया जाए कि ये अपने दिल की बात दूसरों तक पहुँचाएँ, ताकि इन्होंने जो ट्रॉमा से जो ये लोग गुज़रे हैं, जिस तरह के मसाइल से ये लोग गुज़रे हैं, तो इनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिले जिससे ये अपने दिल का बोझ हल्का कर सकें। तो ये बड़ा अहम है। यहाँ पर ख़वातीन, मैं बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ आप लोगों का कि आप लोग इतनी दूर से आए और आप लोगों ने हम सबको अपनी जो है ना वो बात सुनाई और अपने दिल की बात सुनाई, ताकि हम भी समझ सकें कि आप लोग किस मुश्किल दौर से गुज़रे हैं। और आपने इस मुश्किल दौर में भी अपनी मदद आपके तहत बहुत सारे काम किए, जो कि हम बहुत फ़ख्र महसूस कर रहे हैं आप पे। बहुत शुक्रिया जी। मैं अब समीना बानो से कहूँगी, जो कि NRSP को रिप्रेजेंट कर रही हैं। इन्होंने ख़वातीन को हरासियत से बचाने के लिए और जो इस फ्लड के दौरान जो ख़वातीन और बच्चियों को ख़ास तौर पे इश्यूज़ का सामना था उस पे काम किया। तो मैं एक तो समीना आपसे चाहूँगी कि आप वो मिसालें हमें बताएं, जैसे जो टेंट में डिलीवरी के हवाले से आपने देखी या तशद्दुद के हवाले से और भी आपने देखी, और उस पे फिर आपने काम क्या किया, मैं उसके हवाले से, और उसकी अभी कितनी ज़रूरत है ख़वातीन के साथ साइको सोशल सपोर्ट पे काम करने की, उसके हवाले से मुझे बताइएगा। थैंक यू सदफ। जैसा कि मैडम ने तारुफ़ करवा दिया मेरा कि मैं NRSP से ताल्लुक़ रखती हूँ, समीना नाम है मेरा, लेकिन मैं ये भी बताती जाऊँ कि रूरल एरियाज़ में काम करना मेरा तकरीबन 17 साल का एक्सपीरियंस भी है अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं पिछले 6 सालों से NRSP से ज्वाइन हूँ। और मेरे पास 2 ज़िले हैं, अभी भी हम उन्हीं में जा रहे हैं, टंडोला और मटियारी। जो मैं सिचुएशन बताऊँगी मैं दोनों ज़िलों की बताऊँगी, क्योंकि अभी भी हमारा जो ख़ास करके मटियारी में जो मेरा प्रोजेक्ट है RH पर रिप्रोडक्टिव हेल्थ पर, उसके ज़रिए हम LS और VO की जो सेशन करवाते हैं या जो मीटिंग्स होती हैं, उस दौरान हमारी पूरी कोशिश होती है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कि हम उनको हिरासमेंट से कैसे बचाएं, उनको किस तरह से महफूज पैगामात देते हैं कि आप अपने आप को किस तरह से महफूज रख सकें इस माहौल में। और आप यकीन जाने बहुत अजीब सा माहौल है, जहाँ पर एक यंग बिल्कुल बच्चियाँ, औरतें वहाँ पर रोड पर बैठी हैं और उनको मतलब अपने लिए कुछ सर छुपाने के लिए कुछ नहीं है। वहाँ पर जो है जो फ्लड वाली जो सूरत हाल है, वहाँ पर औरतों के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंज है वहाँ पर, और इसके लिए हमने कोशिश की है कि हम वहाँ पर LSO के ज़रिए, VO के ज़रिए जो मीटिंग्स हो रही हैं, सेशन हो रहे हैं, उसमें हम GBV को कवर करें कि वायलेंस पर जिस तरह से उनको बताएं कि राशन के पीछे या टेंट के पीछे जिस तरह से आपको बुलाया जा रहा है कि भाई आप आएँ, आपको सामान देंगे, चीज़ें देंगे, पैसे देंगे, तो इस तरह में आपको किस तरह से अपने आप को महफूज करना है, वो हम सेशन दे रहे हैं। उसके साथ के साथ हम गवर्नमेंट से मिलकर, जैसे DHO साहब ने कहा कि आप जिस जिस गांव में जा रहे हैं वहाँ से हमें मालूमात लेकर दें कि हामला ख़वातीन कितनी हैं, और हामला ख़वातीन में भी उनके मंथ्स कितने हैं, कि 3 मंथ वाली कितनी है, 6 मंथ वाली कितनी है, और जो फुली हैं वो कितनी है, कि ताकि हम उनके लिए कुछ कर सकें। क्योंकि ये जो ख़वातीन हैं हमारी, ख़ास करके जो हामला ख़वातीन, वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई हैं इस फ्लड के दौरान, और जो बच्चियां जवान हमारी जो हैं, लड़कियां हैं, औरतें हैं, वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई हैं। और हम वो भी डेटा ले रहे हैं, हम DHO साहब के साथ शेयर करते हैं टाइम टू टाइम, जितने हमारे गांव विज़िट हो रहे होते हैं। और यही पैगाम हमने LSO VO के रिप्रेजेंटेटिव जो ओहदेदारान हैं, हमारी औरतें हैं, उनको भी हमने पैगाम दिया है। वो खुद भी मेरे पास मैसेज करके, लिखवा कर मैसेज करती हैं कि बाजी हमारे गाँव में इतनी औरतें हैं जो डिलीवरी होने वाली है, इतनी औरतें हैं जो कि अभी 3 मंथ की हामला है या 6 मंथ की हामला है। मैं समझती हूँ ये काम हम कर तो रहे हैं, बहुत अच्छा काम है, और हमें सपोर्ट भी मिल रही है इससे कि हमें डेटा मिल रहा है। लेकिन मैं गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूँगी कि बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है।
खास करके औरतों पर, क्योंकि अभी पिछले दिनों मेरा एक विजिट हुआ, वहाँ पर 5 दिन की डिलीवर्ड वुमेन थी और उसका जो टेंट था वो पूरी तरह से बंद भी नहीं था, और वहाँ पर उसने एक माशाल्लाह सेहतमंद एक बच्चा उसने डिलीवर किया है और उसकी तस्वीरें भी मैं लेकर आई। लेकिन उस जो डिलीवर माँ है, जो जिसने 5 दिन पहले बच्चे को जन्म दिया है, क्या हम समझ सकते हैं बीइंग अ फीमेल भी कि उसको कितनी ज़रूरत हो सकती है खुराक की, उसको कितनी ज़रूरत हो सकती है उसकी अपनी मतलब सेहत और सफाई की, अपने जिस्म की सफाई की, और उसके अलावा उसके घर के माहौल की सफाई की, या उसको मेडिसिन की, दवाओं की कितनी ज़रूरत पड़ सकती है, ये हम सब माएँ हम समझ सकते हैं। तो मैं मेरी रिक्वेस्ट होगी गवर्नमेंट से, अगर यहाँ पर कोई हमारी आवाज़ सुन रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, तो इन चीज़ों पर काम किया जाए कि भाई जो हामला माएँ, ये अच्छी बात है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में जो गवर्नमेंट इदारे हैं, खासकर हेल्थ डिपार्टमेंट में, उन्होंने हमसे रिक्वेस्ट की कि भाई आप हमारी इन बातों में सपोर्ट करो, और हम कर भी रहे हैं। लेकिन ये चीज़ें ये सिर्फ डेटा पर ना जाएं, डेटा के बाद वाला काम भी करें, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात होगी। और हमारी जो फीमेल हैं, खास करके जो आफतज़दा में बहुत मुतासिर हुई हैं, उनको हम सपोर्ट कर सकेंगे। और एक आवाज़ जो उनकी एक उम्मीद हमसे बंधी होती है इदारों से कि बाजी आप हमारा ये पैगाम, हमारा ये काम करवा दें, वो उम्मीद उनकी हमारे इस आवाज़ से या इस जो बात से है ना, वो पूरी हो जाएगी। और एक और भी बात है कि जो छोटे बच्चे हैं वो भी बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए हैं, वो भी हम मालूमात ले रहे हैं कि 5 साल तक की उम्र के कितने बच्चे हैं जो कि इस गांव में या रहते हैं और उनको खुराक की कमी का शिकार हैं काफ़ी बच्चे ना, तो वो उनके पुराव के लिए भी डीएचओ साहब ने कहा है कि उस पर हम काम करें। दूसरी बात, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के साथ हम कोऑर्डिनेट रहते हैं, वो उन्होंने भी कहा कि भाई आप अपने इदारे के तवस से जो LSO VO की मीटिंग्स हैं उसमें आप हमें मालूमात लेकर दें कि कितने बच्चे ऐसे हैं जो 5 से 12 साल की उम्र में आ रहे हैं और वो स्कूल जाते थे और अब स्कूल नहीं जाते। तो हम कोशिश करेंगे कि उनको स्कूल वाला माहौल कुछ टेम्प्रेरी लर्निंग सेंटर के तौर पर दिला सकें, ताकि वो उनकी जो तालीम मुतासिर हुई है, जो उनका जो तालीम का दौरानिया मुतासिर हुआ है, वो उसमें कवर हो सके। तो हम अपनी भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। और इदारे तो अपने तौर पर काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा अवेयरनेस दे रहे हैं। हम लोग जो राशन बैग्स थे हमने कुछ वो डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, टेंट हमने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, मॉस्किटो नेट हमने डिस्ट्रीब्यूट किए हैं, लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है काम करने की। थैंक्स। बहुत शुक्रिया समीना, आपने बहुत से अहम जो मसाइल थे उनको निशानदेही उनकी की है, और बहुत अच्छे से जो गवर्नमेंट का या जो आपके अपने इदारों का या जो कम्युनिटी में जो इदारे ख़वातीन के मौजूद हैं उन्होंने किस तरह से सब ने मिल के काम किया, उस पर काम किया, उसके हवाले से काफ़ी चीज़ें हाईलाइट की हैं। मैं अब चलती हूँ पुष्पा कुमारी साहिबा से। पुष्पा साहिबा, आपने सुना कि कम्युनिटी से ख़वातीन जो कि अपनी मदद आपके तहत जो ग्रास रूट इदारों के साथ जो लोग काम कर रहे हैं उनके आपने मसाइल सुने, आप ख़ुद भी इन इलाकों में काम कर रही हैं, तो आप मुझे बताएं कि आप क्या समझती हैं कि ओवरऑल NGOs जो गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट इदारे हैं उनका क्या किरदार रहा है? आप एज अ ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट आपने किन मसाइल को किस लेवल तक उजागर, जो आपकी ऑब्जर्वेशंस थी उनको किस प्लेटफॉर्म तक आप लेके गई हैं, और अब क्या अभी भी कमी देख रही हैं जिसको पूरी करने की ज़रूरत है? थैंक यू। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थैंक यू करूँगी लाहौती को। यहाँ जितने भी आप सब लोग बैठे हैं और या जो हमें सुन रहे हैं, मैं उनको कहना चाहूँगी कि आपके जो यहाँ पे इन्होंने रखा था कि फ़ंड रेजिंग, तो आप सब यू मेक अ स्मॉल चेंज। आपकी फ़ंड रेजिंग से यहाँ पे जो लोग हैं, मुझे लगता है कि उस एक औरत का एक खाने का एक मील जो है, चावल की एक प्लेट ज़रूर पहुँचेगी। तो आप अपने लिए पहले क्लैप कर लें। थैंक यू। क्योंकि यहाँ पे आने के बाद मुझे लगा कि ये एक फ़ंड रेजिंग है, और फ़ंड रेजिंग उसमें अगर आप अपना 10 रुपीज़ 20 रुपीज़ 500 जितने भी आप फ़ंड देते हैं वो आप अपने एक सेटिस्फिकेशन के लिए भी देते हैं, और आप ये समझते हैं कि मुझसे ज़्यादा जो बिल्कुल ज़मीन पे रहने वाले लोग हैं, जो ग्रास रूट पे, उन तक अगर मेरी आवाज़ पहुँचे, आवाज़ नहीं पहुँचती तो मेरा एक छोटा सा ये कंट्रीब्यूशन पहुँच जाए, तो मुझे लगता है कि वो नेकी आपकी ज़रूर ऊपर भी सुनी जाएगी। थैंक यू। यहाँ पे बात हो रही थी कि पाकिस्तान फेस्ड इज़ मल्टीपल डिज़ास्टर्स।
پاکستان جو ہے وہ اس کے ملٹیپل ڈیزاسٹرز ہیں. 2005 میں ایک ڈیزاسٹر آیا ارتھ کوئک کا, 2010 میں فلڈ آیا. آفٹر 2000 کے بعد ہم پینڈیمک میں ابھی تک چل رہے ہیں اور کنٹینیو ہے. تو آپ ہمارے جو ملٹیپل جتنے بھی ڈیزاسٹرز آئے ہیں اس میں سے ہم نکل چکے ہیں اور نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ان 2020 جو فلڈس ہے وہ ہمیں کہاں دیکھ رہا ہے اور ہم کس طرح سے اس سے نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ایز اے پرسپیکشن آف اے وومن, میں اپنے ایک عورت ہونے کے ناطے جو میں وزٹ کر چکی ہوں, جتنے بھی میں اپنے آنکھوں دیکھا حال آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہاں پہ خواتین کی حالت وہ اتنی تکلیف دہ ہے کہ آپ شاید اس جو گورنمنٹ کے ریلیف کیمپ ہیں وہ بالکل کہیں لائٹ نہیں ہے, کہیں پہ آپ کو واش رومس نہیں مل رہے, اور اتنی اسمیل ہے آپ وہاں 2 منٹ کھڑی نہیں ہو سکتے. اس کی صفائی ستھرائی وہ کس کی ذمہ داری ہے؟ تو وہ ذمہ داری وہ ہم لوگ ہم ایز اے وومن وی آر ایکوپڈ ان ایویکیشن, ہم ایکوپڈ ہیں اپنے اسکل سے. ہمیں اسکولز میں ایک بچی گورنمنٹ اسکول میں اس کو یہ تربیت دی جاتی ہے کہ وہ زلزلے میں اور فلڈز میں اپنے آپ کو کس طرح سے سیو کر سکتی ہے. اور ہم کیا سوئمنگ کلاس لیتے ہیں؟ ہمیں اس زلزلے سے بچانے کے لیے کوئی ٹریننگ دی جاتی ہے؟ ہم اپنے کیریکولم میں یہ چیزیں نہیں رکھ سکتے؟ وہ کون سے بیریئرز ہیں, وہ کون سے چیلنجز ہیں جو ہمیں یہ کرنے سے روک رہے ہیں؟ اس کیریکولم میں ہمیں کیوں نہیں لکھ سکتے کہ جب خواتین اور بچوں کے ساتھ اس طرح کے حادثات یا اس طرح کا زلزلہ فلڈ آئے تو وہ کیوں نہیں نکل سکتی؟ آپ کو میں ایک کیمپ کی بتا رہی ہوں. میں نے ویسے 13 to 14 کیمپ جو میں نے وزٹ کیے تھے, صرف ایک کیمپ کی بات بتا رہی ہوں کہ ایک خاتون جو یہ کہتی ہے کہ 15 دن سے میں نے صرف ایک ہی سوٹ میں یہاں بیٹھی ہوں اور 15 دن سے میرے پاس صابن اور سرف نہیں ہے کہ میں یہ دھو کے پہن سکوں. دس از ویری ویری سوری یہاں پہ آنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو وہ بتائیں کہ وہ خواتین, ہم یہاں شہر میں بیٹھ کے اپنا صبح اسکول جانے کے بعد شام کو ہم چینج کرتے ہیں اپنے کپڑے اور ہاتھ منہ دھوتے ہیں, فریش ہوتے ہیں. تو ان خواتین کو آپ سوچیں کہ وہ خواتین پانی کہاں سے بھر کے لائیں, کھانا کہاں سے لے کے آئیں؟ میں نے ان خواتین کو دیکھا جن کو چاول دیے جا رہے تھے لیکن وہ باسی تھے. وہ میں یقین کریں میں اپنے سامنے رکھ نہیں پا رہی تھی, اس میں اتنی اسمیل آ رہی تھی, کیونکہ وہ وہاں تک پہنچتے کیمپ تک 3 گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد اس میں اسمیل ہو جاتی ہے. تو آپ ان کو را مٹیریل نہیں دے سکتے؟ آپ ان کو کچے چاول, وہ کہہ رہی تھی صرف ایک ٹوٹی پوٹی دیگچی دے دیں ہم خود بنا لیں گے. تو اس طرح کی چیزیں ہم نہیں کر سکتے؟ ہاؤ کین وی, گورنمنٹ جو ہے وہ پالیسیز کیوں نہیں بنا رہی ہے جو وومن یا جینڈر رسپانسو ہوں؟ ہم جینڈر رسپانسو کیوں نہیں ہیں؟ ہمارے کون سے بیریئر ہیں, کلچرل ہوں یا پھر ہماری سوسائٹی اجازت نہیں دیتی کہ ہم جو ہیں ایک آدمی, جب ایک فیملی, جب آپ ریموٹ ایریاز میں جاتے ہیں تو وہ عورت دروازے پہ کھڑی نہیں ہو سکتی ہے, اس کو منع کیا جاتا ہے کہ دروازہ کوئی ناک کرے تو آپ کا بچہ کھولے گا. تو وہ کیمپس میں ایکسپوز نہیں ہو رہی ہیں؟ بدین میں حیات خاص خیلی میں ایک عورت جو ہے وہ کڈنیپ ہوتی ہے اور وہ فورسلی کنورٹ ہو جاتی ہے. تو وہ عورتیں کنورٹ ہو کے کہاں جاتی ہیں؟ وہ ایکسپوجر نہیں ہے ان کا, وہ اپنے گھر میں محفوظ نہیں تھیں یا تھیں؟ وہ کون ڈیسائیڈ کرے گا کہ کیمپس میں وہ محفوظ ہیں؟ پولیس, لیڈیز پولیس تعینات تھی وہاں پہ؟ وہ روڈ کے کنارے بیٹھی تھیں, ان کو کسی نے سیکیورٹی دی نہیں دی؟ وہ ایک 14 سے 20 سال کی بچی تھی جو وہ باہر کھڑی تھی تو اس کو کس نے دیکھا, کہاں سے وہ کڈنیپ ہو گئی؟ یہ ہماری پالیسیز میں ہم جینڈر رسپانسو پالیسیز کیوں نہیں بنا سکتے؟ بنا سکتے ہیں. میم نصرت شیریں بیٹھی ہیں, ان کو بالکل صحیح آئیڈیا ہوگا, اندازہ ہوگا کہ انہوں نے ابھی ریسنٹلی وزٹ کیے ہیں ہمارے بہت سارے کیمپس کے,
لیکن میں ان خواتین کی آپ جو ہیں وائس بنیں ان بچیوں کی جن کی وائس وہاں ہم اس کیمپ سے باہر نہیں آ رہی ہے. کیونکہ جب آپ ہائیجین کٹ لے کے ان کے پاس جاتے ہیں تو وہ کہتی ہیں کہ یہ میری دادی ہے اور یہ میری پھپھی ہے, ان کو بتائیں کہ ہمیں یہ ہم تک پہنچائیں گی, ہم خود آپ سے کیسے مانگیں. مطلب وہ اتنی زیادہ شرمندہ یا اپنی اس ان ایجوکیشن کی وجہ سے یا الٹریسی کی وجہ سے وہ یہ بتا نہیں پا رہی تھیں کہ ان کو اس کیمپ میں یہ تکلیف ہے کہ وہ ہائیجین کٹ تک مجھ سے ریسیو کرنے تک نہیں آ پا رہی تھیں. تو یہ سچویشن جو ہے وہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھ کے مجھے لگتا ہے کہ اس طرح سے ہم کچھ نہیں کر پائیں گے جب تک ہم لیجسلیشن کو اور پالیسیز کو دوبارہ ریوزٹ کرنے کی سخت ضرورت ہے. کیونکہ یہ جو ڈیزاسٹرز ہیں یہ تو آتے ہی رہیں گے, ہم فلی ایکوپڈ نہیں ہوں گے. خاص طور پہ ان خواتین اور ان بچیوں کے لیے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اسکولز میں اور کالجز میں کیا انہیں سیلف ڈیفنس کی ٹریننگ دی جاتی ہے؟ کچھ یہاں بیکن ہاؤس یا کانوینٹ اسکول میں شاید دی جاتی ہو, لیکن آیا میرے بدین کی اور میرے نواب شاہ کی بچی کو یہ معلوم نہیں کہ وہ اپنا سیلف ڈیفنس کیسے کرے؟ مجھے نہیں معلوم کہ میں اپنا سیلف ڈیفنس کیسے کروں. جب میں ایک کیمپ میں ہوتی ہوں تو ایک بندہ جو ہے جب میں پانی بھرنے جا رہی ہوں اور وہ ٹینک باہر آیا ہے اور میں نے وہاں سے پانی بھرا ہے تو وہ میں اپنے آپ کو سیلف کیسے سیکیور کروں اور سیف کروں. تو یہ بتانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ گورنمنٹ اپنی جگہ پہ جب کوششیں کر رہی ہوتی ہیں تو آیا ہم سول سوسائٹی یا ہم یہاں جو اس سٹیز میں بیٹھے ہیں ہم کتنے اویئر ہیں اور ہم لیجسلیشن میں اپنا کیا رول پلے کر سکتے ہیں. تو ہمیں اپنا رول ضرور پلے کرنا چاہیے, کیونکہ یہاں جتنے بھی خواتین اور حضرات بیٹھے ہیں آئی نو دے آل نو بیٹر, دے آل نو لاز. تو ہمارے لاز جو ہیں جب آپ لا بنا رہے ہوتے ہیں تو آپ سب کے انپٹ آتے ہیں, اس میں ریکمنڈیشن جاتی ہیں, ہمارے کمیشنز ہوں یا ہمارے مختلف انسٹیٹیوشنز ہوں وہ سارے ریکمنڈیشن دیتے ہیں. تو آیا ہمیں یہ اس وقت اس فلڈ کے بعد سوچنا پڑے گا کہ ہم اپنی خواتین اور بچیوں اور بوڑھوں کو ایسے سڑکوں پہ چھوڑ دیں گے مرنے کے لیے, تڑپنے کے لیے, یا نہیں ہمیں ان کے ساتھ اپنی آواز ملانی ہے. تو لیٹس بی ہرڈ وومن وائس. تھینک یو. بہت شکریہ پشپا, ہمیں اس کیمپ کے اندر لے جانے کے لیے جہاں پر ایک خاتون, ایک بزرگ یا ایک بچی اپنی مشکلات سے لڑ رہے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ اچھی ڈسکرپشن شاید ہمیں کوئی اور نہیں دے سکتا. بہت شکریہ. میں اب آخر میں نصرت شیرین صاحبہ کو دعوت دوں گی کہ ایک تو آپ نے ان سب کی بات سنی تو اس پینل کو کنکلوڈ کریں اور اس میں جو کنکلوڈنگ ریمارکس ہیں وہ ہم تک پہنچائیں, اور ساتھ ہی جو گورنمنٹ تک ان کے مسائل لے جانے کا جو کام ہے جو آپ کے ذمہ ہے وہ آپ کس طرح سے کر رہی ہیں اس پہ بھی روشنی ڈالے گا. بہت شکریہ. شکریہ. پشپا کے جو خیالات ہیں میرے بھی وہی خیالات ہیں. میں بھی شکارپور کے کیمپوں میں بھی گئی اور دادو کے کیمپ میں بھی گئی اور سانگڑ کے کیمپوں میں بھی عورتوں سے, اور ہر کیمپ میں عورتوں اور بچیوں سے ملی, ملاقاتیں کیں اور ان کی باتیں سنی. اور یہاں آ کے گورنمنٹ کو بھی اور آپ جیسے لوگوں کو بھی بار بار اپیل کرتی ہوں کہ آئیں, جڑ کے کام کریں. یہ کام بہت بڑی آفت ہے جس سے ہماری عورتیں اور بچے اور بچیاں بہت سفر کریں گے اگر اس وقت بھی ہم نے منصوبہ بندی کے ساتھ کام نہیں کیا. ہم نے دیکھا ایک کیمپ میں یہ حالت ہے کہ جہاں بچی عورت کو جب ہم جوس دے رہے ہیں تو وہ کہہ رہی ہے یہ کیا کروں. اس کو یہ بھی نہیں احساس ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں نہیں آپ کے لیے لائے ہیں. وہ اپنی آپ کو نفی میں رکھتی ہے, وہ بچی کو اور شوہر کو اور رشتہ داروں کو طرف لے جاتی ہے, بڑھاتی ہے. ایک کیمپ میں زبردستی پھر یہ میں نے ایکسرسائز کرائی کہ یہ میں صرف آپ کے لیے لائی ہوں, آپ ابھی پئیں سب. کیوں؟ آپ دیکھیں یہ بات سچ ہے کہ ہم نے آج تک عورتوں کو انسان نہیں جانا اور پھر عورتوں کی ضروریات کے اوپر توجہ نہیں دی. سندھ کمیشن آن اسٹیٹس آف وومن نے کرونا کے دوران ایک جینڈر پالیسی بنائی
کہ ایمرجنسیز کو نبٹنے کے لیے کیا اقدامات کرنے ہوں گے. میں آج آپ سب کے سامنے کہتی ہوں کہ آپ سب کو بھی ہمارے ساتھ آواز جوڑنا پڑے گی تاکہ اس کو نوٹیفائی کیا جائے اور اس پہ عمل درآمد کیا جائے. ہم جب آج عورتوں کو دیکھتے ہیں کہ عورتیں بہت بہادر ہیں, سندھ کی عورت بہت بہادر ہے. سول سوسائٹی اور گورنمنٹ کے اداروں نے جتنا کام کیا ہے اس سے بہت شعور تو ڈیولپ ہوا ہے ان کے اندر, لیکن اس شعور سے کیسے زندگی گزرے گی ہمیں یہ بھی بتانا پڑے گا. جب آپ چیزیں لے کے جاتی ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ آئی ڈی پی کیمپ میں کوئی فقیر بیٹھا ہے, بھائی وہ اپنے گھر چھوڑ کے آئی ہیں, وہ ان کے لیے الگ انتظام کرنے کی ضرورت ہے. جب ایک دفعہ جلیبی اور سموسے بٹے, آپ یقین کریں وہ چوم رہی تھیں, پیار کر رہی تھیں. ہاں بہت دنوں سے دل چاہ رہا تھا, کیونکہ ہم نے تو ان کو یہی سمجھا ہوا ہے کہ بس آ گئی ہیں, کیمپ میں پڑی ہوئی ہیں. بھائی کیمپ میں پڑی ہیں, جب پریگننٹ عورت کو دیکھتے ہیں اور زمین پہ اس کا لیٹنا, ہم نے کئی جگہ ڈی سیز کو پابند کیا کہ ان کے لیٹنے کا صحیح انتظام کیا جائے. ہم نے خود دریاں بانٹی, ہم نے خود چادریں دیں. کیوں؟ ہمیں اپنے بچیوں کو, عورتوں کو بچانا ہے. سندھ گورنمنٹ نے بھی اس میں بہت رول پلے کیا ہے, لیکن ڈیزاسٹر اتنا بڑا ہے, اس کے اندر اتنے فائنینشیل ریسورسز کی ضرورت ہے. میں کہوں گی کہ آپ اسکیٹر ہو کے جو کر رہے ہیں, سندھ کمیشن نے بہت سارے اداروں کو جوڑا ہے. جیسے یہ بچے ابھی ایک کیمپ چلا رہے ہیں, ان کے ذریعے ابھی ہیلتھ کیئر کا کام شروع ہونے جا رہا ہے. SDRS ادارہ ہے جو کام کر رہا ہے, SRO جو کام کر رہا ہے, ہم نے کئی جگہ ان کے ساتھ ملے ہیں. اسی طرح جو NGO کام کر رہی ہیں یا سیو دا چلڈرن فنڈ کام کر رہا ہے. ہم پھر یہی کہیں گے کہ جب تک ہم مل کے, ہم ایک ایک گاؤں 2 UC اگر اپنے ذمے نہیں لیتے, یہ کام بہت بڑا ہے. اور اگر عورتوں اور بچوں کی نیڈ کو نہیں ہم نے ایڈریس کیا, ابھی سندھ کمیشن آن اسٹیٹس آف وومن نے ایک ادارے کے ساتھ مل کے یہ کام بھی شروع کر دیا ہے کہ کلائمیٹ فرینڈلی سینیٹری پیڈز کیسے بنائے جائیں اور کس طرح استعمال کیے جائیں. اس کی تقسیم بھی ہو رہی ہے اور اس کو سکھایا بھی جا رہا ہے. ٹیمپرری لرننگ سینٹر میں جب میں شکارپور میں گئی تو اچھی بات آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ جب وہ لوگ باتیں کر رہی تھیں اور ان کو سارا سکھایا جا رہا تھا ہائیجین اور اس کے حوالے سے, اچھی کوئی 30 لڑکیاں تھیں وہاں بیٹھی ہوئی جوان, اور ان سے جب ہم نے پوچھا کہ آپ کیا بنیں گی, ان کا خواب کیا تھا, وہ تو 15 لڑکیاں کہہ رہی تھیں کہ ہم پائلٹ بننا چاہتے ہیں. جب شکارپور کی ایک اندر کی بالکل UC میں عورتوں لڑکیوں کو یہ پتہ ہے کہ پائلٹ کیا ہوتا ہے اور وہ پائلٹ بننا چاہتی ہیں, تو ہمیں ان خوابوں کی تعبیر کرنے کے لیے مل کے کام کرنا ہوگا. سندھ گورنمنٹ بھی, سندھ کمیشن بھی, جہاں ہم کہہ رہے ہیں کہ جہاں آپ کو کمی ہو, ہم نے کئی خیموں کے اندر باتھ روم بھی صحیح کروائے ہیں عورتوں کے الگ, ان کے رہنے کی بھی سہولتیں ہم نے کروائی ہیں وہاں پہ. تو آپ ہمیں اطلاع دیں اور آپ دیکھیں, ہم خود وہاں پہنچتے ہیں اور ان کی مدد کرتے ہیں. ہم ان کو ڈاکٹروں سے ملوا رہے ہیں تاکہ یہ جو صورتحال ہے جو ہماری, اور ساتھ میں ہم مردوں سے بھی کہہ رہے ہیں کہ 10 بچے, 8 بچے, اتنی ایک عورت کے اوپر بوجھ ہے. کیوں نہیں اس طرف توجہ دی جاتی؟ اور ان کیمپوں میں ہماری خواہش ہے اور ہم کوشش بھی کر رہے ہیں کہ پاپولیشن پلاننگ کی اہمیت پہ بھی بات کی جائے. اس میں آپ سب بہنیں ہمارا ساتھ دیں گی. سندھ کمیشن آپ کے ساتھ ہے, اور یہ گورنمنٹ آف سندھ سے بھی وہ سنتے ہیں وزیر اعلیٰ ہماری بات, جب ہم ان سے کہتے ہیں وہ سنتے ہیں, اور ہم سنائیں گے یہ بات. ایک تو یہ کہ پالیسی فوری طور پہ اس کو نوٹیفائی کر دیا جائے تاکہ آنے والے وقت کے لیے ہم تیاری رکھیں اپنی اور اپنے کام کو, اور عورتوں کو اور بچیوں کو اہمیت دیں. ہراسگی ہو رہی ہے, دیکھیں نا, ایک ماں, ایک پورا خاندان ایک پورے کمرے میں بیٹھا ہوا ہے, وہ پوری برادری ہے, اور ماں اس میں جس طرح بیٹھی ہے اور بچے نیچے, وہ اوپر کمرے میں بیٹھی ہے ایک کیمپ کے, اور نیچے بچیاں گھوم رہی ہیں, پھر رہی ہیں.
تو ان لوگوں کو یہ بھی ہوش نہیں ہے، کیونکہ یہ جو مصیبت آئی ہے جس میں وہ سب گری ہوئی ہیں کہ وہ اپنے آپ کو سنبھالیں کہ اپنی بچیوں کو سنبھالیں. تو ہم نے کئی کو واپس ان کی ماؤں تک پہنچایا کہ بھئی رات ہو گئی ہے، کیونکہ ہم اکثر جاتے ہیں 9 بجے سے اور 3 بجے تک ہم نے مانیٹر کیا ہے. اب سب کو پتہ ہے کہ سندھ کمیشن کی منسٹر وومن ڈیولپمنٹ اور چیئرپرسن ضرور پہنچ جائے گی اگر اس کو اطلاع مل گئی کہ یہاں حالات صحیح نہیں ہیں. تو ہم آپ سے یہی درخواست کر رہے ہیں، اور اب سردیاں آنے والی ہیں، ہم نے اپیل کی ہوئی ہے کہ ہم نے بچیوں کو اور بچوں کے کپڑے ہم نے تقسیم کیے ہیں ہر جگہ جا کے. کیوں؟ ان کو سویٹر، ان کے لیے لحاف، ان کے لیے چادریں ہمیں چاہیے. ہم خود بھی کر رہے ہیں، لیکن اتنی بڑا یہ ڈیزاسٹر ہے، اس کے لیے ضرورت یہی ہے کہ ہم مل کے کام کریں اور خدارہ پھٹے ہوئے کپڑے نہ دیں. وہ انسان ہیں، وہ رہتے ہوئے اپنے گھروں میں سے نکل کے آئے ہیں. ہم نے خاص طور سے ہم ہر اپیل میں لکھتے ہیں کہ اپنے کپڑے بھی دے رہے ہیں تو دھو کے دیں، 2 جوڑے بھی دیں تو دھو کے دے دیں، ہم پیک کر کے دیں گے، ہم استری کروا کے دیتے ہیں پیک کر کے، تاکہ ان کی ڈگنیٹی ہرٹ نہ ہو. یہ وقت یہ ہے کہ ہمیں عورتوں اور بچیوں کو اور چھوٹے بچوں کو بہت فوکس کرنا ہوگا. جب ایک کیمپ میں مہر میں سڑک کے کنارے، جو کہ مہر پورا ڈوب گیا ہے پانی میں، وہاں جب میں داخل ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ ابھی 2 دن پہلے بچہ پیدا ہوا ہے. وہ بچہ ایسے خوبصورت آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، اور اس کی ماں جس طرح بیٹھی ہوئی تھی اور پورا کنبہ. ہم پھر یہی کہیں گے کہ لیڈی ہیلتھ ورکر، ڈاکٹرز، اور بات اصل میں یہ ہے کہ راستے ہی اتنے دشوار ہو گئے ہیں. جو آپ الزام تراشی سے اب نکلیں، جو جہاں ہے اگر پہنچ سک رہا ہے وہ ان کیمپوں میں ضرور ایک چکر لگائے. آج بھی ہم دن میں رات میں ایک نہ ایک چکر یہاں کراچی میں ہی لگا کے آ جاتے ہیں، تاکہ ہمیں پتہ رہے کہ اس کیمپ میں کیا کمی ہے اور اس کو ہم لنک کرواتے ہیں. تو میں یہی کہوں گی کہ آج جو لاہوری آرگنائزیشن نے اور آپ نے یہ منعقد کیا تاکہ ہماری بات بھی پہنچے، سندھ گورنمنٹ کے یہ 2 ادارے، وومن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ اور سندھ کمیشن آن اسٹیٹس آف وومن، پہلے دن سے ہم ایک ایک عورت کے پاس پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ابھی مستقل ہمارا یہ سلسلہ جاری ہے. اور ابھی تو ریلیف ان کو دیا جا رہا ہے، ابھی ریہیبلیٹیشن کی مرحلہ تو دوسرا آئے گا. جیسے یہ بہن کہہ رہی ہیں، ہمیں کئی جگہ یہ ریکویسٹ آئی ہے کہ پانی نکالنے کے لیے اگر مشین ہے تو ڈیزل کے پیسے نہیں ہیں، ڈیزل آپ لے سک رہے ہیں تو مشین نہیں ہے. تو اس میں ہم دوسرے مرحلے پہ کہیں گے. لیکن ابھی آپ سے درخواست ہے کہ سندھ کمیشن آن اسٹیٹس آف وومن کا دفتر یہاں سندھ سیکریٹریٹ میں ہے. آپ کی چیزیں باحفاظت ان عورتوں اور بچیوں تک پہنچیں گی. آپ پلیز براہ مہربانی اپنے ڈونیشن ان کائنڈ میں دیں تاکہ ہم ان کی مدد کر سکیں، اپنی عورتوں کی اور بچیوں کی، اور ان کے صحت کے مسائل حل کرنے میں بھی ہم ان اداروں اور آرگنائزیشن کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں جو کہ یہ کام کر رہی ہیں مختلف ڈسٹرکٹ میں. بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ نزت آپا. اس کے ساتھ ہی میں اس پینل کو کلوز کروں گی. میں اپنے پینلسٹ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ اپنا قیمتی وقت نکال کے آئے اور اس اہم موضوع پہ ہمارے ساتھ آپ لوگوں نے اپنے ایکسپیرینسز شیئر کیے. اور میں لاہوتی کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ہمیں انہوں نے ٹائم دیا کہ آپ لوگوں کے ساتھ ہم مخاطب ہو کر ان ایشوز پہ بات کر سکیں. بہت شکریہ جی.